मुअज़्ज़िज़ मोहतरम क़ारीन व सामीईन, अस्सलामु अलैकुम। मैं आप तमाम मोमिनीन को अपने चैनल ज़ाकिर ग़ज़नफ़र अब्बास नारे वालों पर खुश आमदीद कहता हूँ। और आज क्योंकि 11 शाबानुल मुअज़्ज़म की अज़ीम रात है और ये वो रात है और कल वाला दिन यानी 11 शाबान, जिस दिन अल्लाह ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को अली अकबर सा अज़ीम बेटा अता फ़रमाया। तो तमाम मोमिनीन को इस अज़ीम शहज़ादे की आमद मुबारक और बिलख़ुसूस इमाम ज़माना अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत अक़दस में हदिया तबरीक पेश करते हैं, मुबारकबाद पेश करते हैं। तो 2 पॉइंट पर इंशाअल्लाह गुफ्तगू होगी आज की इस मुख्तसर सी मजलिस में। एक तो जनाब अली अकबर अलैहिस्सलाम के दादे हाल पर, जो कि सब लोग जानते हैं कि कैसा ख़ानदान था, और दूसरा मुख्तसर टाइम में जनाब अली अकबर के नाने हाल पर इंशाअल्लाह। तो उस अज़ीम शहज़ादे की अज़मत के मुतल्लिक कोई क्या बयान कर सकता है कि जिसका बाबा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और जिसका चचा ज़माने के इमाम जनाब इमाम हसन अलैहिस्सलाम, जिसका नाना रसूल खुदा सरवर अंबिया मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और जिसका दादा अली इब्न अबी तालिब, जिसका परदादा शेखुल बतहा जनाब अबू तालिब यानी बनी हाशिम, आगे तक ये सिलसिला जनाब आदम अलैहिस्सलाम तक, ये आपका वो सिलसिला है जिसको हम दादे हाल कहते हैं, यानी बाप दादा। और दूसरा जो कम लोग जानते हैं जनाब अली अकबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के नाने हाल के मुतल्लिक, उलमा ने लिखा है कि अबू सुफियान की 2 बेटियां थीं। बात बहुत दिलचस्प, बात अगर किसी की अच्छी भी हो तो हम छुपाया नहीं करते, बात बुरी हो तब भी छुपाया नहीं करते। गो जो भी था अबू सुफियान, इसके मुतल्लिक हमारी बहस नहीं, बात नहीं। अल्लाह ने इसको 2 बेटियां अता की। एक बेटी का नाम लिखते हैं जनाब उम्मे हबीबा। तो अबू सुफियान ने अपनी इस अजीम और प्यारी बेटी का अक़द सरवर अंबिया रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किया था, और ये इतनी ज़ी इज़्ज़त थी, बाअज़मत मस्तूर थी कि शादी के कुछ अरसे बाद, यानी 2 माह बाद या 3 माह बाद या 1 माह बाद, इसका सगा बाप मिलने आया रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में। अबू सुफियान इसका सगा बाप। तो जब ये घर में दाखिल हुआ, उलमा लिखते हैं कि बीबी किसी काम के सिलसिले में किसी दूसरी घर में थी या दूसरे कमरे में थी, अपने कमरे में मौजूद नहीं थी। तो ये आया और पैगंबर खुदा का बिस्तर क्योंकि सजा पड़ा था, बिछा हुआ था, ये पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिस्तर पे बैठ गए। कुछ लम्हात बाद जब इसकी बेटी घर आई, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हरम जनाब उम्मे हबीबा अबू सुफियान की बेटी जब घर आई और अपने कमरे में अभी दाखिल हो रही थी, इसने देखा कि बिस्तर पैगंबर खुदा का है और बिस्तर पे बैठे इसके बाप यानी अबू सुफियान हैं। तो इसने बग़ैर बात किए, बग़ैर सलाम हाल अहवाल पूछे, बाप की तरफ देख के कहा, किसके हुक्म पे पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिस्तर पे बैठ गए? आपको किसने कहा कि इस बिस्तर पे बैठ जाओ? तो वो सामने बाप था, उसने कहा, बेटा मैं तेरा बाप हूँ, पैगंबर की हदीस है, सौरा बाप होता है, ससुर बाप होता है, मैं पैगंबर का भी ससुर हूँ, ये आप क्या कह रही हैं? तो इसने बात सुनी अनसुनी एक कर दी और कहा, बेशक आप मेरे बाप हैं, पैगंबर के ससुर हैं, लेकिन जल्दी करो, पैगंबर का बिस्तर छोड़ो। उसने कहा, बेटा मैं तेरा बाप हूँ,
مجھ سے چائے کے متعلق پوچھتی، مشروبات معقولات پوچھتی، اس نے کہا بابا بعد میں پوچھوں گی، پہلے پیغمبر کا بستر چھوڑو۔ تو اب سوالیہ میں پوچھ سکتا ہوں کہ ایک پیغمبر کا سسر تو پیغمبر کے بستر پہ بھی نہیں بیٹھ سکتا، آگے آپ خود فیصلہ کریں۔ پیغمبر کے بستر پہ جو نہیں بیٹھ سکتا وہ پیغمبر کے بعد، ہاں میں سلسلے کو آگے لے کے چلنا چاہتا ہوں۔ تو یہ ایک بیٹی تھی ابو سفیان کی جس کا نام تھا ام حبیبہ، جس کی شادی ہوئی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے، اور اس ابو سفیان کی دوسری بیٹی تھی جس کا نام لکھتے ہیں جناب میمونہ، اور اس بیٹی کا عقد بنو ثقیف خاندان کے ایک معزز فرد سے ہوا جس کا نام لکھتے ہیں ابو مرہ ثقفی بن عروہ بن مسعود ثقفی۔ تو یہ عرب کے قبائل تھے، جیسے بنی ہاشم قبیلہ تھا، بنی امیہ قبیلہ تھا، بنی کلاب قبیلہ تھا، بنو ثقیف قبیلہ تھا، اور ہر قبیلے کی اپنی اپنی خصوصیات تھیں۔ بنو کلاب جو قبیلہ تھا، جو خاندان تھا، وہ شجاعت میں مشہور تھا۔ بنو ثقیف جو خاندان تھا وہ حسن میں مشہور تھا، یعنی اس خاندان کے افراد بہت ہی زیادہ خوبصورت تھے، اور جتنی خباستیں تھیں، جتنی غلاظتیں تھیں وہ بنو امیہ قبیلے کو ملیں، اور جتنی عظمتیں تھیں وہ اللہ کی طرف سے بنو ہاشم قبیلے کو ملی ہوئی تھیں۔ تو اس بی بی کی شادی، ابو سفیان کی دوسری بیٹی کی شادی ابو مرہ ثقفی سے ہوئی۔ اللہ نے ایک عظیم بیٹی عطا کی جس کا نام رکھا گیا ام لیلہ۔ تو اس عظمت والی بی بی کا عقد، جناب ام لیلہ کا نکاح حضرت امام حسین علیہ السلام سے ہوا۔ ایک عرصے بعد اللہ نے جناب ام لیلہ کو امام حسین کی حویلی میں، امام حسین علیہ السلام کے گھر میں ایک بیٹا عطا فرمایا جس کا نام جناب علی اکبر تھا، اور وہ شبیہ پیغمبر تھا۔ اور اس کی مین وجہ جو لکھتے ہیں علماء کہ رسول خدا سے بہت زیادہ محبت تھی امام حسین علیہ السلام کو، اور دعا بھی مانگتے تھے کہ نانے سے بچھڑ گیا ہوں، اب نانے سے ملاقات نہیں ہوتی، تو اللہ نے پیغمبر کی شکل کا امام حسین علیہ السلام کو بیٹا عطا فرمایا۔ بیٹا بھی تھا، اور بیٹے کو دیکھ کر امام حسین علیہ السلام نانے کی زیارت بھی کر لیا کرتے تھے۔ اور اتنا عظیم بیٹا کہ کربلا کے میدان میں 10ویں کے دن جس ٹائم بھیجنے لگے جناب علی اکبر کو میدان میں، تو اسی ٹائم امام حسین علیہ السلام نے فرمایا مالک گواہ رہنا، اب میدان میں اس کو بھیج رہا ہوں جو تیرے پیغمبر کی، تیرے محبوب نبی کی شبیہ ہے۔ اور یہاں لفظ ہیں، 3 لفظ ہیں، خلقن و خلقن و منطقن، یعنی خلقن شکل شباہت میں، چال چلن میں تیرے نبی کی شبیہ ہے، خلقن یعنی خلق میں، اور یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے، پیغمبر کے خلق کے متعلق اللہ نے قرآن مجید میں فرمایا اِنَّکَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ، کہ خلق عظیم کے مالک تھے، اور اس خلق عظیم کے، پیغمبر کے خلق عظیم کے جو ورثہ دار تھے وہ جناب علی اکبر تھے۔ اور تیسرا لفظ منطقن، یعنی نطق بولنے میں تیرے محبوب کی شبیہ ہیں، تیرے رسول کی شبیہ ہیں، تیرے پیغمبر کی شبیہ ہیں۔ اور اس پیغمبر کے متعلق اللہ نے قرآن میں فرمایا وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَىٰ إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَىٰ، کہ اس وقت تک پیغمبر کی زبان حرکت نہیں کرتی جب تک حکم خدا نہ ہو، جب تک وحی خدا نہ آئے۔ تو جو وحی والی زبان تھی، جو قرآن کی اس آیت کی مصداق زبان تھی، اس عظیم زبان کے محمد کے بعد جو ورثہ دار تھے وہ تھے جناب علی اکبر۔ اور بات کو آگے بڑھانا چاہتا ہوں، اتنے سخی تھے، اتنے عظیم تھے، سب لوگوں نے سنا ہوا ہے کہ مدینے میں امام حسن علیہ السلام کا دسترخوان بہت مشہور تھا۔
جو بھی کوئی بھوکا پیاسا، یتیم، مسکین، غریب مدینے میں آتا، وہ امام حسن علیہ السلام کے دسترخوان سے استفادہ حاصل کرتا تھا، کھاتا بھی تھا، لے کے جاتا بھی تھا، جتنا مرضی جتنا دل چاہے۔ جناب امام حسن علیہ السلام کے بعد مدینے میں جناب علی اکبر علیہ السلام کا دسترخوان بھی مشہور تھا۔ اور ایک منفرد بات جو تھی امام حسن علیہ السلام کے دسترخوان سے بھی منفرد بات، وہ یہ تھی کہ جناب علی اکبر اپنے گھر میں آگ جلایا کرتے تھے، یعنی دھواں اٹھتا تھا گھر سے، اور یہ اس بات کی دلیل تھی، علامت تھی کہ کوئی باہر کا بھوکا پیاسا، غریب، مسکین، یتیم اگر مدینے میں آئے تو اس سے پتہ چل جائے کہ جس گھر سے دھواں اٹھ رہا ہے یہ گھر عام نہیں، اس گھر میں کھانا بھی ملے گا، اس گھر میں پانی بھی ملے گا، اور جو بھی جناب علی اکبر کے دسترخوان پہ آتا تھا ہمیشہ سیر ہو کے جاتا تھا، لے کے بھی جاتا تھا، کسی قسم کی ممانعت اور رکاوٹ نہیں تھی۔